मुझे देखो, मैं तुम में सबसे ज्यादा खुदा के नजदीक हूँ और मैं अपनी मर्जी से जो गुनाह माफ करवाना चाहूँ करवा सकता हूँ और मैं तुम्हारे गुनाहों की माफी की सिफारिश भी कर सकता हूँ। ये वो अल्फाज हैं जो तारीख के एक शैतान सिर्फ गलीज इंसान ने बोले। कैसे हैं दोस्तों? दोस्तों, इंसानी तारीख में जहाँ ऐसे बहुत से लोग मिलते हैं जो अपनी हिम्मत, बहादुरी और ईमानदारी की वजह से हमेशा अच्छे अल्फाज में याद किए जाते हैं, तो दूसरी तरफ ऐसे लोग भी मिलते हैं जो अपनी चालाकी, मकारी और धोखेबाजी की वजह से हमेशा बुरे लफ्जों में याद किए जाते हैं। आज हम आपको ऐसे ही एक शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं, रेस्पुटिन, जिसका पूरा नाम ग्रेगरी यूफिमोविच रेस्पुटिन था। दोस्तों, रेस्पुटिन 1869 में साइबेरिया के एक छोटे से गांव में पैदा हुआ। उसका बाप एक गरीब किसान था और उसकी माँ एक आम सी घरेलू खातून थी। रेस्पुटिन उनका आठवां आखिरी बच्चा था। इससे पहले उनके 7 बच्चे बचपन में ही फौत हो चुके थे। दोस्तों, रस्पुटिन बचपन ही से अजीबोगरीब हरकतें किया करता था। वो जानवरों से बातें करता था और उसका दावा था कि वो जानवरों की ज़बान अच्छे से समझ लेता है। लोगों को उसकी इस बात पे उस वक्त यकीन आया जब उनके गांव में किसी का जानवर चोरी हो गया और रेस्पुटिन ने जानवरों से बातें करके चोर का पता लगा लिया। अब लोग उसको बहुत ज़्यादा मानने लग गए थे। उनको यकीन हो गया कि इसके पास कुदरती ताकतें हैं। दोस्तों, रस्पुटिन के घर वाले मजहबी ईसाई लोग थे। वो इसे भी चर्च लेके जाते, जिससे उसे कुछ कुछ मजहब की समझ आने लगी। जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा था उसने शराब नोशी शुरू कर दी। दोस्तों, रस्पुटिन एक अनपढ़ इंसान था। वो चोरी चकारी करके अपना गुजारा करता था, लेकिन उसके ख्वाब बहुत ऊंचे थे। वो सबसे बड़ा मजहबी पेशवा बनना चाहता था। किसी सफ़र के दौरान उसकी मुलाकात एक लड़की से हुई। वो इसको बहुत पसंद आई और दोस्तों, आपको हैरत होगी कि उस लड़की को रेस्पुटिन भी बहुत पसंद आया, जिसकी वजह शायद उसका हिप्नोटाइज करना था। दोस्तों, रेस्पुटिन की आंखों में एक अजीब सी कशिश थी। वो जिसको भी आंख भर के देखता उसको अपनी तरफ माइल कर लेता। सो दोनों के दरमियान ताल्लुकात बन गए और कुछ दिनों बाद दोनों ने शादी कर ली। इनके 7 बच्चे थे, जिनमें से सिर्फ 3 जवान हुए, बाकी बचपन ही में फौत हो गए। इसकी बीवी एक वफादार औरत थी, लेकिन रेस्पुटिन एक बदकिरदार इंसान था। उसने शादी के बाद भी कई औरतों से अपने ताल्लुकात बना के रखे। औरतों को खुश रखने का फन उसे अच्छे से आता था। दोस्तों, 28 साल की उम्र में रेस्पुटिन ने घर बार छोड़ दिया और वो सबसे बड़ा पेशवा बनने के लिए निकल पड़ा। वो बहुत से चर्चों में रहा, बहुत से पादरियों से इल्म सीखे और लिखना पढ़ना भी उसने यहीं से सीखा। दोस्तों, चर्च में सब कुछ सीखने के बाद वो वहाँ से भी निकल पड़ा और आपको हैरत होगी कि उसने चर्च पे इल्ज़ाम लगाया कि ये लोग हम जिन्स परस्त हैं। फिर वो कई साल तक साइबेरिया के सर्द जंगलों में अकेला फिरता रहा। कुछ राइटर्स के मुताबिक इसी जंगल में उसने शैतानी इल्म किसी शैतानी बला से या किसी इंसान से सीखे, क्योंकि जब वो जंगल से निकलकर वापस अपने गांव में आया तो उसके अंदर बहुत सी तब्दीली आ चुकी थी। उसने शराब नोशी बिल्कुल ख़त्म कर दी। अब उसका मिशन था सबसे बड़ा मजहबी पेशवा बनना। तो दोस्तों, उसने गांव में तबलीग शुरू कर दी। उसने अपना एक ख़ास नज़रिया पेश किया जो चर्च से बिल्कुल अलग था। उसने कहा, इंसान ज़्यादा से ज़्यादा गुनाह करके ही खुदा के नज़दीक आ सकता है, और जब वो खुदा के नज़दीक आ जाए तो वो अपनी मर्ज़ी से अपने जितने चाहे गुनाह बख्शवा सकता है। इसी तबलीग के दौरान वो बीमार लोगों का रूहानी तरीके से इलाज करता, और दोस्तों, आपको हैरत होगी कि लोग ठीक भी हो जाते। अब लोग इसकी बातों में भी आना शुरू हो गए। वो ज़्यादा से ज़्यादा शराब पीते और ज़ना करते। इसके पैरोकार रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे थे। वो अपनी शैतानी ताकतों की मदद से या हिप्नोटाइज करके लोगों के दिमाग को काबू कर लेता। इसकी शोहरत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। सन 1904 में रेस्पुटिन ने काजान नामी एक शहर का दौरा किया। उसकी शोहरत पूरे साइबेरिया में पहले ही फैल चुकी थी। सो लोगों ने उसे एक रूहानी पेशवा के तौर पर बहुत ज़्यादा इज्जत दी।
اس نے بہت سارے لوگوں کی بیماریاں روحانی طریقے سے یا شیطانی طریقے سے دور کی۔ دوستو، اس وقت عیسائیوں کا سب سے بڑا چرچ سینٹ پیٹر برگ تھا، جس کا سب سے بڑا پادری فوفن نامی شخص تھا۔ اس نے ریسپوٹین کو سینٹ پیٹر برگ آنے کی دعوت دی۔ وہ ریسپوٹین سے بہت متاثر تھا۔ دوستو، ریسپوٹین سینٹ پیٹر برگ آنے کے بعد شہر کی اشرافیہ میں بھی بہت مقبول ہو گیا۔ فوفن پادری شہر کی اشرافیہ کے سامنے اس کی بہت تعریف کرتا۔ ریسپوٹین اب پورے روس کی ایک مشہور شخصیت بن چکا تھا۔ اس وقت روس کے بادشاہ کا نام زار نکلس تھا اور اس کی ملکہ کا نام الیگزینڈرا تھا۔ ان کا ایک ہی بیٹا تھا جس کا نام الیکسی تھا۔ دوستو، الیکسی کو ایک عجیب و غریب پراسرار قسم کی بیماری تھی۔ دوستو، پورے روس کے طب کے ماہر ڈاکٹر حکیم الیکسی کا علاج نہیں کر پا رہے تھے۔ بادشاہ کا چونکہ ایک ہی بیٹا تھا، اس لیے اس کو ڈر تھا کہ اگر اس کو کچھ ہو گیا تو اس کا جانشین کون بنے گا۔ الیگزینڈرا جو بادشاہ کی بیوی تھی، ایک توہم پرست خاتون تھی۔ اس کو کسی نے ریسپوٹین کی مدد لینے کا مشورہ دیا۔ سو ملکہ نے فوراً ریسپوٹین کو لانے کا حکم دیا۔ جب ریسپوٹین محل میں آ گیا، اس نے بچے کو دیکھا تو اس نے ملکہ سے کہا، آپ بے فکر ہو جائیں، یہ بچہ مرے گا نہیں، یہ بچہ زندہ رہے گا اور میں اس کا علاج کروں گا۔ اور اس نے بچے کا علاج شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے کچھ دنوں میں بچہ ٹھیک ہونا شروع ہو گیا۔ دوستو، کسی بھی رائٹر نے یہ نہیں لکھا کہ ریسپوٹین نے الیکسی کا علاج کیسے کیا۔ بہرحال الیکسی ٹھیک ہو گیا۔ دوستو، بادشاہ اور ملکہ نے ریسپوٹین سے مہمان نوازی کی گزارش کی اور کہا کہ ہمارے محل میں ہمارا مہمان بن کے رہو۔ شاید ان کو ڈر تھا کہ یہ نہ ہو کہ ان کا بیٹا پھر سے بیمار ہو جائے۔ اب بادشاہ اور ملکہ بھی اس سے بہت متاثر ہو چکے تھے۔ وہ ہر فیصلہ اس سے پوچھ کے اس سے مشورہ کر کے کرتے۔ پورا روس حیران تھا کہ اس نے شہزادے کا علاج کیسے کیا۔ ریسپوٹین اپنی آنکھوں سے عورتوں کو اپنی طرف مائل کر لیتا تھا۔ سو کچھ دنوں بعد ریسپوٹین اور ملکہ میں ایک ناجائز رشتہ بن گیا۔ وہ پوری رات شراب پی کے ایک دوسرے کے ساتھ گزارتے۔ ریسپوٹین نے اور بھی محل کی عورتوں کو اپنے ہوس کا نشانہ بنایا۔ وہ یہ سب اتنی مہارت سے کرتا کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ اب دوستو، یہاں بھی اس نے وہی اپنا نظریہ اور وہی اپنی تبلیغ شروع کر دی کہ زیادہ سے زیادہ گناہ کرو، تب ہی تم خدا کے نزدیک جا سکتے ہو۔ اب محل کی ہر عورت اس کے ساتھ وقت گزارنا چاہتی تھی۔ یہاں اب ریسپوٹین کے دشمن بھی بڑھتے جا رہے تھے۔ ایک طرف چرچ تھا جس کو اس کی شیطانی طاقتوں کا پتہ چل گیا تھا، اور دوسری طرف شہر کے اشرافیہ تھے جن کی عورتیں ریسپوٹین کی عاشق ہو چکی تھیں۔ چرچ کے کچھ پادریوں نے محل کی ایک کنیز کے ذریعے شراب میں زہر ڈال کے ریسپوٹین کو پلا دیا۔ دوستو، آپ کو یقین نہیں ہوگا کہ سائنائڈ ملی شراب کے 3 گلاس پینے کے باوجود ریسپوٹین کو کچھ بھی نہیں ہوا، حتیٰ کہ وہ بیمار بھی نہیں ہوا۔ سن 1914 میں جب ورلڈ وار شروع ہوئی تو بادشاہ جنگوں میں بزی ہو گیا، تو پیچھے سے ریسپوٹین نے ایک طرح سے پورے محل پہ قبضہ کر لیا۔ شہر کے سارے فیصلے وہ خود اپنی مرضی سے کرتا۔ ملکہ چونکہ اس کے عشق میں گرفتار تھی، اس لیے وہ اس کے ہر فیصلے میں ہاں ملا دیتی۔ یہ سب شہر کی اشرافیہ کے برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ ملکہ کے ایک رشتہ دار جو شاید اس کا کزن تھا، اس نے اپنے کچھ دوستوں سے مل کر ایک پلان بنایا۔ انہوں نے دھوکے سے ریسپوٹین کو شہر کے باہر ایک روسی دریا وولگا کے کنارے پہ بلوا لیا اور 3 گولیاں اس کے جسم میں اتار دیں۔ 3 گولیاں کھانے کے باوجود بھی وہ نہیں مر رہا تھا، سو چوتھی گولی اس کے سر میں ماری گئی، جس کے بعد اس کی موت واقع ہو گئی۔ پھر اس کی لاش کو اٹھا کے وولگا دریا میں پھینک دیا گیا۔ وولگا دریا ایک برف سے ڈھکا ہوا دریا تھا تاکہ سارے ثبوت مٹ جائیں۔ دوستو، ریسپوٹین کے قتل کا ایک اور ورژن بھی ہے۔ کچھ رائٹرز نے لکھا ہے کہ ریسپوٹین کو گولیاں مارنے کے بعد جب وہ مر گیا تو اس کی لاش کو جلا دیا گیا اور پھر اس کی باقی بچی ہوئی ہڈیوں کو اٹھا کے دریا میں پھینک دیا گیا۔
جو بھی بات درست ہو، بہرحال روس کو ایک شیطان صفت انسان سے نجات مل گئی۔ ریسپوٹین صرف 47 سال زندہ رہا، لیکن لوگ آج بھی اس کو بدنام زمانہ کے طور پر یاد رکھے ہوئے ہیں۔ دوستو، ہم نے آپ کے سامنے ایک ایسے شخص کی زندگی کے تمام پہلو رکھ دیے جس کو کچھ رائٹرز نے شیطان لکھا، کچھ نے جادوگر لکھا، کچھ نے مکار عیار لکھا۔ دوستو، آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں یہ شخص اصل میں کون تھا۔ آئی ہوپ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ ہمیں اپریشیٹ کریں سبسکرائب اور کومنٹس کی شکل میں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔